बात हो सकती है। बैरिस्टर गौर साहब का माइक अंदर मौजूद थे, नकाबपोश आए, हर दरवाजा खोला गया है। वो चाबियां किसके पास थी जो दरवाजे खोलते थे? वो लाइटें किसने आपकी? आप बराए मेहरबानी इसकी इंक्वायरी ऐसी ना करवाएं कि जिसमें से मासूम आम किस्म के बंदों को आप सस्पेंड कर लें, इसके तह तक जाएं। ये एक आईनी मसला है और ये सब के लिए है, ये ईमान सब के लिए है। मैं अरेस्ट हुआ हूं, मेरे पास खबर आई, यहां मौजूद थे कि पुलिस बाहर आई है। मैंने इस ईमान के फ्लोर पे भी कहा था कि हम भागने वाले नहीं हैं, लेकिन जबरी गुमशुदगियां ना हो। स्पीकर साहब को हमने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे करवाया था, वजीर आजम साहब ने आज भी वो अपनी अंडरटेकिंग जो सुप्रीम कोर्ट में दे दी थी, वो आप इसको अभी तक नहीं बताया कि उस अंडरटेकिंग का क्या हुआ। जनाब स्पीकर, हम दो जो बाहर से अरेस्ट हुए हैं, हम बाहर से अरेस्ट नहीं हुए थे। मैं जिस वक्त गाड़ी में बैठा तो वहां पर दूसरे लोग मौजूद थे जो वाकी टाकी में मौजूद थे, जो कहा करते थे फलां बंदा फलां गाड़ी में बैठा है, और वो हमारे साथ वहां गेट तक हमें लेके गए। हमारी अंदर से, मैं कह रहा हूं अंदर से भी यहां मौजूद है, बाहर की वीडियो मौजूद है। मैं बाहर से अरेस्ट होकर जाके गया हूं, पर मैं कह रहा हूं जनाब स्पीकर, इवन मेरे साथ भी वो बंदे चलते रहे। इसकी कोई आपको मिसाल नहीं मिलेगी। ये सिर्फ और सिर्फ FIR की बात नहीं, आपने किस किस्म का पर्चा करवाया। दुनिया के कौन से मुल्क में जलसे होते हैं? जिस तरीके से जनाब इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये दहशतगर्दी एक स्टू की मार है, लगता है ये हुकूमत फकत एक जलसी की मार है। 22 तारीख को जनाब स्पीकर, रात के देर अंधेरे में भी मुझे भी फोन आया, वो जलसा हमारा पोस्टपोन हो गया। हम उम्मीद करते रहे कि हमारा जलसा होगा, फोरमन होगा और उसको रोका नहीं जाएगा। जनाब स्पीकर, हमें रूट दिया गया, 6 महीने बाद हमारा जलसा हो रहा है, हमें रूट दिया गया, ये आपका रूट होगा। मैं निकला हूं, मैं हमेशा लीडरशिप के साथ जाता हूं। मैं और चकज़ई साहब साथ गए थे इसके घर के सामने। मेरे और चकज़ई साहब का रास्ता पुलिस ने सामने से रोका। हमने पुलिस को नहीं कहा कि हमारा रास्ता छोड़ दे, मैंने अपने लोगों को कहा कि हम रोड पे नहीं जाते, हम स्ट्रीट में चले जाएंगे, ऐसी बात है। चकज़ई साहब बैठे हैं, हमारा रास्ता रोका गया, हम स्ट्रीट से निकले, एवेन्यू तक चढ़े, हर एवेन्यू ब्लॉक हुआ था, कंटेनर ही कंटेनर पड़े थे। ऐसी सर्कमस्टांसेस में हमने क्या किया था? अब हमारे जलसे की एक फुटेज मैं आपको इसलिए कह रहा हूं, आप हमारे जलसे की फुटेज उठा के देख ले। हमने तो बंदोबस्त ऐसा किया हुआ था कि हम कोशिश करेंगे 6 बजे हमारा जलसा खत्म हो, और इस मरतबा आप देखेंगे तो स्टेज के पीछे या बैक या लेफ्ट हैंड साइड पे आपको लाइट्स नजर नहीं आएगी। लाइट्स वही थी जो हमने सवाबी में लगवाए थे। हमारा इरादा जो था वो 6 बजे से पहले जलसा खत्म करने का था, लेकिन इवन वजीर आला नहीं पहुंच सका, वो रास्ते सारे के सारे बंद थे। इसी वजह से जनाब स्पीकर, ये कोई प्रोसीडिंग है इस पार्लियामान की कि आप कहें हाउस इज एडजर्न और लाइटें ऑफ हो एग्जैक्ट टाइम पे? क्या ये शादी हाल है कि 10 बजे लाइटें ऑफ और हम कहें डिस्पर्स करें जलसे को? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो हम कहें कि आप जलसा सस्पेंड कर ले? दुनिया के किस मुल्क में दहशतगर्दी का दफा आपके खिलाफ रजिस्टर हो जाता है अगर आपका जलसा 7 के बजाय 8:30 बजे खत्म हो जाता है? ये FIR है, वो कह रहा है कि आपने वहां पर एक जलसा मुनक्कद किया, 7 के बजाय 8:30 बजे मुकर्रर किया। मेरे बारे में लिखा है कि ये इसके साथ गन और पिस्टल था। इसका मतलब ये है कि हमने पुलिस फोर्स को तो तबाह कर लिया, जो इतने सारे कैमरों में सब कुछ हुआ है। और मेरा ये भी लिखा है कि मैंने वहां जिंदगी में एक पुलिस वाले से हमने जनाब स्पीकर उसका भी लिया। मैं स्कूल भी गया हूं, मैं कॉलेज भी गया हूं, यूनिवर्सिटी भी गया हूं, लंदन अमेरिका भी पढ़ा हूं, वकालत और पॉलिटिक्स में भी रहा हूं, लेकिन जिंदगी में न मैंने किसी को धक्का दिया न मुझे किसी ने धक्का दिया। मैंने ऐसी जिंदगी गुजारी। जनाब स्पीकर, ये फोर्स तबाह हम कर रहे हैं। ये जलसा तो बहाना था, इनका निशाना हमारे ये बंदे सारे बैठे हुए, लेकिन ये बिकने वाले नहीं है इंशाअल्लाह ताला। ये हर हाल में हाल के साथ हो। मैं जनाब स्पीकर आपकी गुजार करा लूं, ये सारे बैठे हुए हैं, मैंने अपने कंधे तले लिया हुआ है, हमेशा से इनको कहा हुआ है। बट बीइंग अ चेयरमैन, इस बोझ तले मैंने हमेशा कहा है
کہ مذاکرات کرو، بات کرو، راستہ بند نہ کرو، راستہ نکالو اس ملک کی خاطر، اس جمہوریت کی خاطر۔ جناب اسپیکر، اس کو آپ کمزوری نہ سمجھنا، اس اتنی بڑی فورس کی جس کی 70% میں جاتا ہوں، میری ویڈیو دیکھے، کیا خیال ہے میں سیڑھی چڑھ کے گیا ہوں؟ ارے میں اس سٹیج پہ سیڑھی چڑھ کے نہیں چڑھا ہوں، میں سیڑھی چڑھ کے اس سٹیج پہ نہیں چڑھا ہوں، عمران خان صاحب کے جنون نے مجھے ان ہاتھوں پہ اٹھایا ہے، یہ عمران خان کی وجہ سے تھا، میرے نہیں اٹھا رہے۔ جناب اسپیکر، میں آپ کو یہ عرض کروں، آپ کی ایمان پہ بڑا ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ ہم نے ان کو کہا ہمارا نام نکالے ای سی ایل سے نام نکالے گئے، ہم ٹٹ فار ٹٹ نہیں جاتے۔ آپ کے یہاں ہمارے کے پی کے سے آئی ہوئے ہماری بہنیں، ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں۔ ہماری سیما بی بی جو وزن کے حساب سے سب سے خط کے حساب سے چھوٹی کمزور خاتون ہے، بڑی بہادر، لیکن ہماری سیما بی طاہر بہن کے خلاف بھی پرچہ ہوا۔ ہم اگر زبردستی کرنے پہ آئیں تو آپ کی بھی کے پی کے سے آئیں، وہاں ہماری حکومت ہے، ہم ہر ایک آپ کے خلاف پرچہ کریں گے، کیا کر لو گے؟ کیا اس سے ملک کا فائدہ ہوگا؟ آپ کا وفاقی وزیر یہاں ہے، میں چیلنج کرتا ہوں کہ پی کے گورنمنٹ چاہے ہم ان کو آرڈر کرے، آپ کا وفاقی وزیر پھر 300 مائل ریڈس میں اپنے علاقے میں آ جائے۔ آپ نے پنجاب میں ہماری پارٹی کے 11 ایم پی اے کو 15 سیشن کے لیے سسپینڈ کیا۔ ایز اے چیئرمین میرے اوپر پریشر پڑا، ان کے ایم پی اے نے کے پی میں بڑا زور ڈالا، بڑی بدتمیزی کی، پر میں نے کہا نہیں، ہم نے نہیں کرنے، ہم نے ٹٹ فار ٹٹ کر کے ان کے ایم پی اے کو نہیں سسپینڈ کرنا۔ آپ نے غداری کے مقدمے درج کراتے ہو، نہیں اسپیکر نہیں، پلیز نہ کریں، میں ابھی کر رہا ہوں، پلیز مائنڈ اپ کریں۔ اچھا ایک جناب اسپیکر، ہم اسٹاپ نہ کیا کریں، ہم آپ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں ایمان مضبوط ہو، سیاسی قوتیں مضبوط ہوں تو غیر سیاسی لوگوں کو موقع نہیں ملے گا۔ ایمان مضبوط ہو، سیاست مضبوط ہو، خدا کی دنیا میں، اس ملک میں، اس سرزمین پہ خدا کے قانون ہو، صالحین حکومت کرے، اس کے لیے نکلے ہوئے ہیں۔ جناب اسپیکر، یہ ہم مطالبہ کر چکے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں آپ سے۔ ہمارے 10 سمنے جو اس وقت پولیس اسٹیشن میں موجود ہیں، میں خود اور اپنے ساتھیوں کے بہاف سے پولیس کا اس بات پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں اچھا رکھا تھا، لیکن ہمارے رائٹس مجروح ہوئے ہیں اس ایوان سے ہمیں اٹھا کے۔ میں ان کو یہ ضرور کہوں گا جناب اسپیکر کہ آپ ایک رولنگ کل دے چکے تھے، ان کو آپ نے پروڈیوس کرانا آپ کی آئینی ذمہ داری ہے، یہ آئین نے یہ ذمہ داری آپ کے کندھوں پہ ڈالی ہے، اور اس لیے اس ایمان کا تقدس پامال ہوا ہے۔ جناب اسپیکر، میں نے آپ کو گزارش کرایا، آپ کا سرجن اینڈ آرم آئین نے آپ کو سیپریٹ سیکریٹریٹ دیر کر کے یہ پروٹیکشن صرف اس ایوان کو ہے، اس لیجسلیچر کو ہے، کسی اور ارگن کے پاس نہیں ہے۔ اس لیے اس کی آپ نے انکوائری کرنی ہے، اس مرتبہ آپ نے ہمارے ساتھ ویڈیو آڈیو سب کچھ شیئر کرنا ہے۔ آپ کو یہ معلوم ہے وہ جو ہمارے 10 مہینے آئیں گے یہاں، وہ آپ کو روایات سکھائیں گے کہ ان کو وہاں بٹھا کے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا۔ اس لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کے ایمنیز سوائے 9-10 کے، جب تک 10 سپٹمبر کے وقوع کا انکوائری نہیں ہوتی ہمارا سیٹسفیکشن نہیں ہوتا۔ پاکستان تحریک انصاف کے ایمنیز سوائے 9-10 کے اس پارلیمنٹ میں شرکت کریں گے، باقی کوئی ایمنے ہمارا اس پارلیمنٹ میں شرکت اس وقت تک نہیں کرے گا، نہیں ہم آپ کی کمیٹیوں میں آئیں گے سوائے 9-10 ایمنے۔ یہ ہمارا احتجاج ہے، میرے علم میں آیا ہے، بلاول صاحب نے بھی کوشش کی ہے، میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہ ایمان کو اگر ہم نے چلانا ہے اور اس سٹرگل کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے، تلخیوں کو ہم نے کام کرنا ہے، تو جناب اسپیکر اس کو نہ بھول جائیے۔ یہ کاروباری سیاست نہیں، کاروباری جمع خرچ نہیں ہے،
کہ 2 میں سے 1 مائنس کرو تو 1 رہ جائے گا. ہم سمجھتے ہیں 2 میں سے 1 مائنس کرو تو یہ 1 بھی نہیں رہے گا, یہ 1 بھی نہیں رہے گا. جناب اسپیکر, خدا نے قوموں کو جو تباہ کیا ہے, ایک قوم کی ضلالت اس وجہ سے ہوئی تباہی کہ اللہ کا قرآن میں فرمان ہے وَإِذَا بَطَّشْتُمْ جَبَّارِينَ, جب وہ پکڑتے بھی تھے تو جبارین کی طرف ظلم کر کے پکڑتے تھے. جناب اسپیکر, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا ہوا ہے کہ میں نے 4 بندوں کے اہل کو پسند فرمایا تھا, آل ابراہیم, آل نوح اور آل عمران کو. اور سلیمان علیہ السلام کے بارے میں اسپیسیفکلی فرمایا کہ ان کے بعد میں نے اس قوم پہ بنتوڑ سیلاب بھیجے اور ان کو چند بیریاں دی. ریزن یہ کہ نماز چھوڑ چکے تھے, شہوت نفسی کی فرمانی کرتے تھے اور لوگ ان کے ناخلف تھے. ناخلف کا مطلب موجودہ وقت میں کیا ہوگا یہ آپ خود سوچیں. جناب اسپیکر, میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ہمارے منیس کو آپ آج کے سیشن میں ضرور پروڈیوس کریں. یہ آپ کا آرڈر ہوا تھا, یہ منیمم ہے جو آپ آج کائنڈلی مہربانی کر لیں, یہ کر دیں. اور ہم انتظار کریں گے کہ آپ کی انکوائری کہاں ختم ہوتی ہے تاکہ ہم پھر نئے لائے عمل کا اعلان کریں گے انشاءاللہ. شکریہ. آنریبل بلاول بھٹو زرداری صاحب.